अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। बंदरगाह दूर से दिखाई देने लगी। सौदागर के बादबानी जहाज़ों के बादबान उतार दिए गए। जहाज़ कम रफ्तार के साथ चलता हुआ बंदरगाह के साथ जा लगा। वहाँ के लोगों को पहले ही पता चल गया था कि जापान के समुद्री जहाज़ीरों में एक जहाज़ गुलामों को भर कर ला रहा है। बड़े बड़े अमीर लोग वहाँ गुलाम खरीदने के लिए पहले से मौजूद थे। सौदागर ने अंबर से वादा कर लिया था कि वो दोबारा कभी ज़िंदगी में गुलामों की तिजारत नहीं करेगा। वो अंबर का बेहद एहतराम करता था और उसकी ताकत से खौफ भी खाता, मगर कप्तान की नीयत ख़राब हो चुकी थी। कप्तान ने साजिश कर रखी थी वो ख़जाने की तलाश में जाते हुए रास्ते में सौदागर को कत्ल करके समंदर में फेंक देगा और अपने साथियों के साथ मिलकर जहाज़ पर कब्जा करके ख़जाने की तलाश वो खुद करेगा। उस साजिश में कप्तान के साथ जहाज़ के 10-12 जहाज़ी भी शरीक थे। अंबर जहाज़ के अरशे पर सौदागर और कप्तान के साथ खड़ा सीढ़ी लगने का इंतज़ार कर रहा था। रुखसाना भी अंबर के पास ही खड़ी थी। सौदागर ने रुखसाना को आज़ाद कर दिया। अंबर का ख्याल था कि वो रुखसाना को यामाहा की बंदरगाह पर उसके एक रिश्तेदार के हवाले कर देगा। रुखसाना का ये रिश्तेदार शहर के अंदर रेशमी कालीनों का कारोबार करता था। बंदरगाह के कुल्ली सीढ़ी उठाकर जहाज़ के साथ लगा रहे थे। सौदागर ने अंबर से कहा, आप यहाँ से दूसरे जहाज़ का इंतज़ार करेंगे या मेरे साथ आगे चलने का इरादा है? मैं यहाँ से 4 दिन का सफ़र करके दूसरे शहर से तिजारत का माल लेकर वापस जनूबी अफ्रीका चला जाऊँगा। अगर आप मेरे साथ तशरीफ़ ले चलें तो मैं जनूबी अफ्रीका से आपको जापान जाने वाले जहाज़ में सवार करा दूंगा। अंबर ने पूछा, उस बंदरगाह से मुझे जापान जाने वाला जहाज़ कब मिल सकेगा? कप्तान ने कहा, यहाँ से अब 1 माह के बाद जापान को जहाज़ जाएगा, क्योंकि अभी 10 रोज़ हुए यहाँ से एक जहाज़ जा चुका है। इसका मतलब ये हुआ कि मुझे 1 महीना इस अजनबी बंदरगाह पर रुक कर जहाज़ का इंतज़ार करना होगा। कप्तान ने कहा, जी हाँ, लेकिन अगर आप मेरे साथ तशरीफ़ ले चलें तो बेहतर होगा। अगर आपकी मर्ज़ी शहर की सैर करने की है तो मैं 8 रोज़ बाद यहाँ से गुजरूंगा। मैं वापसी पर आपको यहाँ से ले चलूँगा। अंबर बोला, हाँ, मेरा ख्याल है ये तजवीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है। मैं आपका इसी बंदरगाह पर 8वें रोज़ इंतज़ार करूँगा। इस दौरान मैं इस नए शहर की सैर भी हो जाएगी और रुखसाना बहन को भी इसके रिश्तेदारों के हवाले कर दूँगा। सौदागर ने कहा, क्या ये आपका आखिरी फ़ैसला है? अंबर बोला, नहीं, ये मेरा आखिरी फ़ैसला ही समझे। इतनी देर में सीढ़ी जहाज़ के साथ लगा दी गई। सबसे पहले अंबर, सौदागर और रुखसाना ने ज़मीन पर कदम रखा। अंबर रुखसाना को लेकर उसके रिश्तेदार के यहाँ चल दिया। उनके बाद जहाज़ पर से गुलामों को जंजीरों में जकड़कर उतारना शुरू कर दिया गया। अंबर के कहने पर सौदागर ने औरतों और बच्चों को भी आज़ाद कर दिया। उसी वक्त बंदरगाह पर मंडी लग गई। गुलामों को बोली देकर नीलाम किया जाएगा। अमीर लोग गुलामों को अच्छी तरह से देखभाल कर खरीद रहे थे। जिन औरतों और बच्चों को आज़ाद कर दिया गया वो एक तरफ बैठे आपस में खुश होकर बातें कर रहे थे। उन्हें इतने पैसे दिए गए कि वो दूसरे जहाज़ का किराया अदा करके वापस जापान अपने वतन जा सकें। अंबर ने सौदागर से कहा कि वो रुखसार को उसके रिश्तेदारों के हवाले करके शाम तक वापस आ जाएगा। तब वो अंबर रात जहाज़ पर ही बसर करना चाहता था। दोपहर तक सारे के सारे गुलाम फरोख्त कर दिए गए। गुलामों से जहाज़ खाली हो गया तो सौदागर ने कप्तान से कहा, हमें कल तक खाने पीने का सारा सामान जहाज़ में डाल लेना चाहिए ताकि अगला सफ़र आसानी से कट जाए। कप्तान असल में ये नहीं चाहता था कि सौदागर वहाँ से आगे दूसरी बंदरगाह पर तिजारत का सामान खरीदने जाए। उसकी ख्वाहिश थी, बल्कि चाल भी थी कि सौदागर को उसी जगह से गुमनाम जजीरे की तरफ ले जाया जाए, ताकि रास्ते में उस काम के लिए कप्तान ने अपने साथियों को बिल्कुल तैयार कर रखा था। अब जो उसने देखा कि सौदागर अंबर से ये कह रहा है कि वो वहाँ से आगे तिजारती माल खरीदने जाएगा, तो उसे अपनी चाल नाकाम होती नजर आने लगी। उसने सौदागर से कहा, हजूर, आप शायद जजीरे वाले ख़जाने को भूल गए हैं। सौदागर बोला, अरे हाँ, खूब याद दिलाया, मैं तो ख़जाने को भूल ही गया था। तुम्हारे पास तो उसका पूरा नक्शा मौजूद है। कप्तान ने खुश होकर कहा, हजूर, एक बार आप ख़जाने पर पहुंच गए तो सारी ज़िंदगी कारोबार करने की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। इतनी दौलत, इतने हीरे जवाहरात हाथ लगेंगे कि आपकी औलाद सुख चैन की ज़िंदगी बसर करेंगी। फिर आपको समुद्रों में भटकने फिरने की कोई ज़रूरत ना होगी। सारी ज़िंदगी ऐशो आराम से गुजरेगी। सौदागर बोला, तुम्हारी बात मेरे दिल को लगती है। अगर ख़जाना मिल गया तो पाँव 12 हो जाएंगे। मैं भी इस ज़िंदगी से तंग आ गया हूँ। कप्तान ने कहा, और सरकार, आपने अंबर से भी वादा कर लिया है कि आइंदा गुलामों की तिजारत नहीं करेंगे, तो फिर ये नुकसान उसी तरह पूरा होगा कि आप ख़जाने को हासिल करें।
خزانے کے بعد جواہرات فروخت کر کے آپ اس قسم کے 7 جہاز اور تیار کروا سکتے ہیں۔ آپ کا ہر بندرگاہ پر ایک عالیشان محل ہوگا۔ آپ کے تجارتی جہاز سمندر میں سفر کریں گے اور آپ گھر بیٹھ کر آرام سے زندگی گزاریں گے۔ سوداگر پیسے اور دولت کا بڑا لالچی تھا۔ مکار کپتان نے اسے کچھ ایسے سبز باغ دکھائے کہ وہ آگے جا کر تجارتی مال خریدنے کے بجائے کپتان کے ساتھ خزانے کی تلاش میں جانے پر راضی ہو گیا۔ آدھا تیار تو وہ پہلے ہی تھا، باقی آدھا تیار کپتان نے اپنے لچھے دار باتوں سے کر لیا۔ ادھر امبر رخسانہ کو لے کر شہر کے اندر آ گیا۔ یہاں اس نے رخسانہ کے رشتہ دار سوداگر کی تلاش شروع کر دی۔ رخسانہ کو اتنا معلوم تھا کہ اس کا ایک ماموں وہاں قالینوں کا کاروبار کرتا ہے۔ پوچھتے پوچھتے آخر امبر رخسانہ کے ماموں کی حویلی پہنچ گیا۔ یہ بہت خوبصورت اور اونچی لمبی حویلی تھی جس کے باہر دربان کھڑا تھا۔ امبر نے دربان سے پوچھا کہ حویلی کے مالک کا کیا نام ہے۔ دربان نے نام بتایا تو وہ رخسانہ کا ماموں نکلا۔ معلوم ہوا کہ رخسانہ کا ماموں اپنے بچوں سمیت کسی دوسرے شہر گیا ہوا ہے اور 1 مہینے سے پہلے واپس نہیں آئے گا۔ امبر سوچنے لگا کہ وہ رخسانہ کو کس کے حوالے کرے۔ دربان کو جب معلوم ہوا کہ مالک کی بھانجی آئی تو اس نے بڑے ادب کے ساتھ امبر اور رخسانہ کو بیٹھک میں بٹھایا اور بولا، حضور آپ پریشان نہ ہو، رخسانہ ہماری بیٹی ہے، اسے آپ میرے بیوی بچوں کے پاس چھوڑ جائیں۔ ہم ان کے ماموں جان کر نمک کھاتے ہیں، ہماری یہ بھی مالکن ہے، یہ ہمارے پاس بڑی ہنسی خوشی رہیں گی اور انہیں یہاں کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی۔ امبر نے رخسانہ سے پوچھا، بہن تمہارا کیا خیال ہے کہ تم یہاں رہنے کو تیار ہو؟ رخسانہ بولی، پیارے بھائی یہ میرے ماموں کا گھر ہے، میں یہاں بڑی خوشی سے رہ لوں گی، اس لیے کہ میں تمہارے ساتھ بھی نہیں جا سکتی کیونکہ تمہیں جہاز کا انتظار کرنا ہے۔ اگر تم بھی میرے ساتھ اس حویلی میں رہو تو اچھا ہے، جہاز کی واپسی تک ہم اس حویلی میں انتظار کریں گے، اس طرح میرا دل لگ جائے گا۔ امبر نے کہا، جیسے تمہاری مرضی رخسانہ بہن، میں بھی تمہارے ساتھ اسی حویلی میں رہ جاتا ہوں، آخر مجھے بھی تو واپس جاپان ہی جانا ہے۔ امبر نے رخسانہ کو دربان کی بیوی بچوں کے حوالے کیا اور خود شہر کی سیر کو نکل پڑا۔ یہ بندرگاہ کا شہر تھا، سمندر کے تجارتی راستے پر ہونے کی وجہ سے وہاں بڑی چہل پہل تھی۔ اگرچہ یہ کوئی بڑا شہر نہیں تھا پھر بھی وہاں رونق تھی۔ دکانوں پر لوگ خرید و فروخت کر رہے تھے، باغوں میں بچے جھولے جھول رہے تھے، عبادت گاہوں میں عورتیں اور مرد عبادت کرنے جا رہے تھے، دوسری طرف کھیتوں میں خریدے ہوئے غلام جانوروں کی طرح کام کر رہے تھے اور ان کے سروں پر مالک ہنٹر لیے کھڑے تھے۔ امبر سیر کرتے کرتے شہر کے اس علاقے میں آ گیا جہاں ماہی گیر سمندر کنارے کشتیوں میں بیٹھے مچھلیاں پکڑ رہے تھے۔ کافی دیر تک وہ سمندر کنارے کھڑا ماہی گیروں کو گیت گاتے اور مچھلیاں پکڑتے دیکھتا رہا۔ پھر وہ ادھر ادھر کی سیر کرتا واپس اپنے جہاز پر آ گیا۔ کپتان نے سوداگر کو تاکید کر دی تھی کہ وہ امبر کے ساتھ خزانے کی تلاش کے بارے میں کوئی بات نہ کرے، اس لیے کہ کپتان ڈرتا تھا کہیں امبر بھی ساتھ نہ چل پڑے۔ اسے معلوم تھا کہ امبر ان کے ساتھ چلا تو وہ اپنی چال میں کامیاب نہ ہو سکیں گے۔ امبر بندرگاہ پر پہنچا تو سوداگر جہاز پر کھڑا تھا۔ امبر کو دیکھ کر اس نے کہا کہ کیا لڑکی کا ماموں مل گیا؟ امبر نے کہا، ماموں تو نہیں ملا مگر اس کا گھر مل گیا۔ سوداگر نے کہا، چلو اچھا ہوا، ایک ذمہ داری کا بوجھ تو اترا۔ امبر بولا، ہاں لیکن میں نے اسی کی حویلی میں رہنے کا فیصلہ کیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ رخسانہ کو خود اس کے ماموں کے حوالے کروں، وہ کسی دوسرے شہر گیا ہے، 1 ماہ کے بعد واپس آئے گا، اتنی دیر مجھے ویسے بھی اس شہر میں رہ کر جاپان والے جہاز کا انتظار کرنا تھا۔ سوداگر کہنے لگا، یہاں یہ تو ہے، میرا ارادہ پرسوں یہاں سے لنگر اٹھانے کا ہے۔ امبر سوداگر کے پاس تخت پر بیٹھ گیا۔ اتنی جلدی؟ تم نے تو کہا تھا کہ تم کم از کم 1 ہفتہ یہاں ٹھہرو گے۔ سوداگر کے قریب ہی کپتان بھی آ کر کھڑا ہو گیا۔ کپتان کو ڈر تھا کہ کہیں سوداگر اسے اصل بات نہ بتا دے کہ وہ خزانے کی تلاش میں جا رہے ہیں۔ کپتان کے کان کھڑے ہو گئے۔ سوداگر جان بوجھ کر امبر سے دل کی بات چھپا گیا اور بولا، کھانے پینے کا سامان لاد لیا گیا ہے، سوچتا ہوں اب یہاں یوں بیکار کھڑے رہنے سے کچھ اچھا ہے کہ چل کر کاروبار کیا جائے، غلاموں کی تجارت چھوڑنے کا نقصان بھی تو پورا کرنا ہوگا۔ امبر نے مسکرا کر کہا، مجھے خوشی ہوئی کہ تم نے ایک برے کام سے توبہ کر لی، اس کا تمہیں فائدہ پہنچے گا، بہرحال میری دعا ہے کہ تم اپنے کاروبار میں ترقی کرو، جہاں رہو خوش رہو۔ سوداگر نے مکاری سے کہا، بس مجھے تو تمہاری نیک تمنائیں چاہیے، تم نے میری زندگی کی کایا پلٹ دی، اب مجھے دنیا میں کسی شے کا لالچ نہیں رہا، میں چاہتا ہوں کہ دیانتداری سے کام کروں اور جو روکی سوکی ملے اسی پر گزارا کروں۔ حالانکہ سوداگر پہلے سے زیادہ لالچی ہو گیا تھا اور خزانے کی تلاش میں اپنی زندگی کا خطرہ مول لے رہا تھا۔ امبر نے کہا، میں تم سے بہت خوش ہوں کہ تم ایک اچھے اور نیک انسان بن گئے ہو، مجھے یقین ہے کہ تم ساری زندگی انسان ہی بنے رہو گے۔ سوداگر بولا، میں نے ساری زندگی اچھا انسان بننے کا فیصلہ کر رکھا ہے۔ امبر، تم زندگی میں جب کبھی مجھے ملو گے ایک اچھا انسان ہی پاؤ گے۔ کپتان نے جھوٹ موٹ منہ بنا کر کہا، ان کے ساتھ ہمیں بھی اب غریبی میں عمر بسر کرنی پڑے گی۔ امبر نے کہا، کپتان صاحب، نیک اور سچی زندگی اگر غریبی میں بسر ہو
تو उस पर खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। बुरे आदमी का अंजाम हमेशा बुरा होता है, चाहे वो कितना ही दौलतमंद क्यों ना हो। सौदागर ने सर झुकाकर कहा, वाह वाह, बजाय इरशाद फरमाया। थोड़ी देर बाद वहाँ बैठने के बाद अंबर वापस रुखसाना के पास चला गया। दूसरी रोज़ रात गए तक कप्तान और सौदागर सफ़र पर रवाना होने की तैयारियां करते रहे। जहाज़ के बादवानों की फिर से मुरम्मत की गई। पानी और खाने की चीज़ों का और ज़्यादा ज़ख़ीरा जमा किया गया, क्योंकि ख़जाने वाले जजीरे का सफ़र लंबा था। शाम को अंबर जहाज़ पर आया और सौदागर से आखिरी मुलाकात करके वापस चला गया, क्योंकि सुबह जहाज़ अपने दुश्वार सफ़र पर रवाना हो रहा था। सौदागर ने कुछ और मलाह भर्ती करने का ख्याल ज़ाहिर किया तो कप्तान ने कहा, इसकी क्या ज़रूरत है हजूर, जहाज़ पर इस वक्त जितने मलाह काम कर रहे हैं वो काफ़ी हैं, इसलिए कि कप्तान नहीं चाहता था कि नए लोग जहाज़ पर आएँ। उसके साथ जहाज़ के आधे मलाह मिल गए थे। उनकी मदद से वो रास्ते में ही बगावत करना के जहाज़ पर कब्ज़ा करना चाहता था। सौदागर ने कहा, मेरा ख्याल है कि गुमनाम जजीरे पर पहुंचकर हमें कुछ मल्लाहों को जहाज़ पर रखना होगा और कुछ को अपने साथ लेकर जाना होगा, इसलिए और लोगों का भर्ती करना ज़रूरी है। कप्तान झट बोला, हजूर आप खामखा क्यों खर्चा बढ़ा रहे हैं, मुझे एक कप्तान होने की वजह से बड़ा तजुर्बा है और मुझे यकीन है कि ये मल्लाह हमारे लिए काफ़ी हैं। सौदागर कप्तान की बातों में आ गया। चलो जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। कप्तान की जान में जान आई, क्योंकि वो ज़्यादा आदमियों का ख़तरा मोल नहीं लेना चाहता था। ज़ाहिर है अगर नए लोग भर्ती किए जाते हैं तो वो सौदागर के वफ़ादार होते। सौदागर जहाज़ का मालिक था, कप्तान के लिए उन्हें बगावत पर उकसाना मुश्किल था। इतनी जल्दी वो नए लोगों को बगावत करने पर तैयार नहीं कर सकता था। रात को जब सौदागर वगैरह जहाज़ पर सो गए तो कप्तान ने अपने ख़ास आदमी को कमरे में बुलाया और कहा, वक्त करीब आ रहा है, सुबह जहाज़ अपने सफ़र पर रवाना होने वाला है, तुम लोगों को पूरी तरह तैयार रहना होगा। एक दिन के सफ़र के बाद यानी कल रात को हम बगावत कर देंगे। सबसे पहले हमें जहाज़ के मालिक सौदागर को कत्ल करके उसका सर बादबान के रस्से के साथ लटका देना होगा। फिर एक एक करके सौदागर पर सारे के सारे साथी टूट पड़ना। बस फिर हम जहाज़ पर कब्ज़ा कर लेंगे और ख़ुद जाकर ख़जाने को तलाश करेंगे। मेरे पास ख़जाने का नक्शा मौजूद है, हम ख़जाना हासिल करके रहेंगे। मैं अपने वादे को एक बार फिर दोहराता हूँ कि ख़जाने को जहाज़ पर लाने के बाद इसकी सारी दौलत आपस में बराबर तकसीम की जाएगी। आधी रात के बाद ये लोग अरशे पर जाकर सो गए। दूसरे दिन मुँह अंधेरी जहाज़ का लंगर उठाया गया, बादबान खोल दिए गए और मवाफिक हवा में जहाज़ ने बंदरगाह से खिसकना शुरू कर दिया। सौदागर और कप्तान जहाज़ के अरशे पर खड़े बंदरगाह और शहर की इमारतों को दूर होते देख रहे थे। बंदरगाह का साहिल नज़रों से हटने लगा और आखिर साहिल समुद्र में गुम हो गया। उस वक्त जहाज़ पानी की लहरों पर गुमनाम जजीरे की तरफ बढ़ रहा था। अब हम आपको वापस जापान के शहर क्यूशो लिए चलते हैं। क्यूशो में नाग और मारिया शहजादे के टीले वाले शाही महल में रह रहे थे। मारिया नाग के कमरे में एक ही तरफ कालीन पर पड़कर सो जाती। उसका सिवाय नाग को किसी को इल्म नहीं था, क्योंकि वो गायब थी और किसी को दिखाई नहीं देती थी। बादशाह और शहजादा पूरी तरह तंदुरुस्त हो रहे थे। वज़ीर और सिपा सलार ने बादशाह और शहजादे को हलाक करने की जो साजिश की थी वो नाकाम हो गई। उसने जिस जिस को नाग के कत्ल करने के लिए भेजा वो खुद कत्ल हो गया, सो वापस ना आया। आखिरी बार जल्लाद गया, उसकी भी लाश कमरे में पड़ी मिली। नाग ने बादशाह को बताया कि जल्लाद उसे मारने आया था कि सांप ने उसे डस दिया। ये उसने नहीं बताया कि वो खुद सांप बन गया था। वज़ीर और सिपा सलार बड़े परेशान थे कि आखिर नाग में ऐसी कौन सी बात है कि कोई उसे ठिकाने नहीं लगा सका। एक बात की उन्हें खुशी थी कि उन्होंने अंबर को ख़त्म कर दिया था। वो तो कम से कम यही समझ रहे थे कि अंबर दरिया की लहरों में बहता लाश बन गया होगा। उन्हें क्या मालूम था कि वो दूर समंदर पार एक शहर में रुखसाना के साथ हवेली में रह रहा है। अब उन्हें जो परेशानी थी वो नाग के बारे में थी। वो जल्दी से जल्दी नाग को अपने रास्ते से हटाना चाहते थे, क्योंकि नाग ही उनके रास्ते की बहुत बड़ी रुकावट थी। वज़ीर ने झंझला कर कहा, इस कमबख्त को जाने कैसे जहर का पता चल जाता है। इसकी जगह शाही महल का कोई और हकीम होता तो उसे कभी ये मालूम ना हो सके कि खाने में जहर मिलाया गया है। मगर मुसीबत यह है कि नाग चम्मच के साथ लगे हुए मामूली से मामूली जहर की तह को भी सूंघकर जांच लेता है। उसकी वजह से हम बादशाह और शहजादे को जहर नहीं दे सकते। सिपा सलार बोला, मैं तो कहता हूँ कि बादशाह और शहजादे को कत्ल ही कर दिया जाए, रोज़ रोज़ की जग जग से जान ही छूट जाए। वज़ीर ने अक्लबंदी से सर हिलाकर कहा, खबरदार सिपा सलार, ऐसा कभी सोचना भी मत। ऐसी ख़तरनाक हरकत कभी न कर बैठना। सारी रियाया और पूरी फ़ौज शहजादे और बादशाह से मोहब्बत करती है। उन्हें पता चल गया कि बादशाह और शहजादे को कत्ल करके हम तख्त पर बैठ गए हैं तो वो हमें कभी ज़िंदा न छोड़ेंगे। फ़ौरन समझ जाएंगे कि ये काम सिवाय हमारे किसी का नहीं।
سپہ سالار نے کہا لیکن آخر ہم کب تک انتظار کرتے رہیں گے؟ نہ بادشاہ مرتا ہے، نہ شہزادہ، اور نہ ہی ناگ مرتا ہے۔ آخر ہم کریں تو کیا کریں؟ کیا ہم ہاتھوں پر ہاتھ دھر کر بیٹھے رہیں؟ وزیر نے سوچ کر کہا، ناگ ہمارے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اسے راستے سے ہٹائے بغیر ہم اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اسے کسی نہ کسی طرح ٹھکانے لگانا ہوگا۔ یہ تو ہم دونوں جانتے ہیں، مگر سوال یہ ہے کہ اس کمبخت کو راستے سے کیسے ہٹایا جائے، اور ایسی کون سی ترکیب استعمال کی جائے کہ ناگ ختم ہو جائے۔ سپہ سالار کی اس بات پر وزیر نے کہا، آ گئی ترکیب۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ ترکیب میرے ذہن میں آ گئی۔ سپہ سالار نے پوچھا، آخر مجھے بھی تو معلوم ہو کہ وہ ترکیب کیا ہے۔ وزیر نے عیاری سے مسکرا کر کہا، یہ تجویز مجھے اس سانپ نے سجائی ہے جس نے جلاد کو ڈسا تھا۔ ہم ناگ کے کمرے میں زہریلا سانپ چھوڑ دیں گے۔ وہ ایک ایسا سانپ ہوگا جس کا ڈسا پانی نہیں مانگتا۔ یہ سانپ رات کے وقت ناگ کے کمرے میں چھوڑ دیا جائے گا۔ صبح کو ناگ مردہ ہوگا۔ سپہ سالار خوش ہو گیا۔ وزیر، میں تمہارے دماغ کی داد دیتا ہوں۔ سچ مچ یہ ایک اچھی ترکیب ہے۔ سانپ کے ڈسنے سے ناگ نہیں بچ سکے گا، مگر ایسا سانپ ہمیں ملے گا کہاں؟ وزیر نے مونچھوں پر انگلی پھیرتے ہوئے کہا، اس کا سب بندوبست میں کر لوں گا۔ میں آج ہی اس ملک کا سب سے زہریلا سانپ حاصل کرتا ہوں۔ میرے ایک دوست کو زہریلے سانپ پالنے کا شوق ہے۔ میں اس کے گھر سے سانپ منگوا کر ناگ کے کمرے میں چھوڑ دوں گا۔ اس مرتبہ وہ ہمارے پنجے سے بچ کر کہیں نہیں جائے گا۔ وزیر نے اسی وقت اپنے خاص دوست کو بلایا اور بلا کر کہا کہ وہ اسے ملک کا سب سے زیادہ زہریلا سانپ لا کر دے۔ وہ ایسا زہریلا سانپ ہو کہ جس کے ڈسنے سے انسان ایک ہی پل کے اندر اندر مر جائے۔ وزیر کے دوست نے کہا، سرکار علی، آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ میں کل ہی آپ کی خدمت میں ایک ایسا سانپ پیش کروں گا جس کی پھنکار اگر آدمی کے چہرے پر پڑ جائے تو وہاں چھالے پڑ جائیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے آدمی گر کر دم توڑ دے۔ وزیر نے خوش ہو کر کہا، شاباش، مجھے ایسا ہی سانپ چاہیے تھا۔ کل اسے میرے حضور پیش کرو، اور سنو، خبردار کسی کو کانوں کان خبر نہ ہونے پائے کہ تم نے مجھے سانپ لا کر دیا ہے۔ اس نے سر جھکا کر کہا، سرکار آپ اطمینان رکھیے، میں مر بھی جاؤں گا مگر کسی کو یہ نہیں بتاؤں گا کہ حضور کو میں نے سانپ لا کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اب تم جا سکتے ہو، میں صبح تمہارا انتظار کروں گا۔ دوسرے دن وہ آدمی سانپ لے کر وزیر کے حضور پیش ہوا۔ وزیر اسے لے کر خاص کمرے میں آ گیا۔ یہاں سپیرے نے اپنے لباس کے اندر سے مٹی کا ایک کٹورا نکالا اور اسے وزیر کے سامنے رکھ کر بولا، حضور، یہ وہ زہریلا سانپ ہے جس کا کاٹا پانی نہیں مانگتا۔ اجازت ہو تو میں کھول کر آپ کو دکھا دوں؟ ہاں ہاں، تمہیں اجازت ہے، مگر اتنا خیال رہے کہ تمہارے ہاتھ سے سانپ گرنے نہ پائے۔ حضور، ساری عمر زہریلے سانپوں کو کھلاتے گزر گئی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ سانپ میرے ہاتھ سے گر پڑے۔ سپیرے نے کٹورے کے منہ پر لپٹا ہوا کپڑا ہٹا دیا۔ اندر سے سانپ نے پھنکار ماری۔ سپیرے نے اپنا ہاتھ پر کپڑا لپیٹا اور اندر ہاتھ ڈال کر سانپ کو گردن سے پکڑ کر باہر نکال لیا۔ یہ سانپ سبزی مائل سیاہ تھا۔ اس کے سارے جسم پر زرد رنگ کے داغ تھے۔ اگرچہ وہ چھوٹا تھا مگر اس کی سرخ آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ وزیر سانپ کو دیکھ کر بڑا خوش ہوا اور کہنے لگا، مجھے یقین ہے یہ وہ کام ضرور کرے گا جسے میرے بہادر سے بہادر وفادار ساتھی بھی نہیں کر سکے۔ سپیرے نے سر کو جھکا کر کہا، جناب علی، آپ حکم کریں تو یہ سانپ ایک ہی وقت میں 2 آدمیوں کا کام تمام کر سکتا ہے۔ اس کے اندر بہت زہر ہے۔ اس کے زہر سے انسانوں کا خون سیاہ ہو کر رگوں میں پتھر بن کر جم جاتا ہے اور انسان ستون کی طرح نیچے گر کر مر جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسے میرے پاس چھوڑ دو۔ سپیرا سانپ کو وزیر کے پاس چھوڑ کر چلا گیا۔ وزیر نے سانپ کا کٹورا ایک صندوق میں بند کر کے اسے تالا لگا دیا۔ اس کے بعد اس نے سپہ سالار کو بلا کر اسے بتایا کہ سانپ حاصل کر لیا گیا ہے، بس اب اس سانپ کو ناگ کے کمرے میں چھوڑنا باقی ہے۔ سپہ سالار نے پوچھا، اور یہ کام کرے گا کون؟ آدمی ایسا ہونا چاہیے جو وفادار ہو اور اعتباری ہو۔ وزیر کے چہرے پر کمینگی مسکراہٹ آ گئی۔ کہنے لگا، گھبراؤ نہیں سپہ سالار، جو آدمی ناگ کے کمرے میں سانپ چھوڑ کر آئے گا وہ زندہ نہیں رہے گا، اور جب وہ زندہ نہیں رہے گا تو یہ راز راز نہیں رہے گا۔ کسی کو پتہ نہیں چل سکے گا کہ ناگ کی موت میں ہمارا ہاتھ ہے۔ سپہ سالار نے کہا، ٹھیک ہے، میں یہی تسلی کرنا چاہتا تھا۔ پھر جھنجھلا کر بولا، کمبخت، یہ ساری مصیبت صرف اس لیے پیدا ہو رہی ہے کہ رعایا بادشاہ اور شہزادے کو پیار کرتی ہے۔ اگر ایسی بات نہ ہوتی تو میں کب کا ان دونوں کا کام تمام کر چکا ہوتا۔ سازش کا جال پوری طرح سے پھیلا دیا گیا۔ یہ جال ناگ کے ارد گرد کانٹے دار کی طرح جال بچھایا جا رہا تھا، اور ناگ کو کوئی خبر نہ تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ ناگ کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا تھا۔ وزیر نے شاہی باورچی کو بلا کر کہا کہ اسے ناگ کے کمرے میں سانپ چھوڑنا ہوگا۔
شاہی باورچی پہلے سے جانتا تھا کہ وزیر اور سپہ سالار شاہی خاندان کے خلاف ہے۔ وہ خود ان کے کہنے پر بادشاہ اور شہزادے کو زہر دیتا رہا۔ باورچی کا دل یہ کام کرنے کو نہیں چاہتا تھا، مگر وزیر کے سامنے وہ انکار بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے ادب سے جھک کر کہا، حضور علی میں حاضر ہوں، آپ حکم کریں تو اپنا سر کاٹ کر آپ کے قدموں میں پیش کر دوں۔ وزیر نے مونچھوں پر ہاتھ پھیر کر کہا، اس وقت ہمیں تمہارے سر کی ضرورت نہیں، جب کبھی ضرورت ہوئی تو تمہیں کاٹنے کی زحمت نہیں دیں گے، بلکہ خود کاٹ لیں گے۔ اس وقت تمہیں صرف یہ خدمت دی جاتی ہے کہ اس کٹورے میں پڑے زہریلے سانپ کو آدھی رات کے وقت ناگ کے کمرے میں کسی طرح جا کر چھوڑاؤ۔ شاہی باورچی بولا، بہت بہتر حضور۔ وزیر نے کہا، اب تم جا سکتے ہو۔ باورچی نے سانپ کا کٹورا اپنے لباس کے اندر چھپایا اور وہاں سے چلا گیا۔ جس رات ناگ کے کمرے میں سانپ پھینکنے کی سازش ہوئی، اسی رات کو ماریا نے سوچا کہ وہ ٹیلے کی ترائی والے غار کے اندر جو مقبرہ ہے وہاں جائے اور جا کر دیکھے وہ کون سی ملکہ کی روح ہے جو اپنے بادشاہ کے قتل کے دکھ میں چاندنی راتوں کو بہن کرتی ہے۔ اس رات آسمان پر چاند شام ہی سے نکل کر چمکنے لگا۔ چاند کی روشنی میں شہر کے ارد گرد کے جنگل اور باغ صاف جھلکنے لگے۔ ماریا نے ناگ کو بالکل نہ بتایا کہ وہ غار والے مقبرے کی طرف جا رہی ہے۔ رات کو کھانا آیا تو ناگ نے دروازہ بند کر کے ماریا کو ساتھ بٹھایا اور دونوں کھانا کھانے لگے۔ کھانے پر ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہیں۔ ماریا نے مقبرے والی ملکہ کا ذکر تک نہ کیا، ناگ کو ہرگز نہ بتایا کہ وہ آج رات مقبرے میں جائے گی۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد شاہی باورچی نے ناگ کے کمرے میں جا کر سانپ چھوڑنے کی تیاری شروع کر دی۔ اس نے سیاہ لباس پہنا، سانپ والے کٹورے کو جیب میں چھپایا اور آدھی رات کے گزر جانے کا انتظار کرنے لگا۔ ناگ بھی کھانے سے فارغ ہو کر شہزادے کے پاس اسے دوا کھلانے چلا گیا۔ شہزادے کی صحت بڑی اچھی ہو گئی تھی۔ اب وہ بادشاہ کے ساتھ تخت پر بیٹھتا تھا۔ کہاں تو وہ بستر سے نہیں اٹھ سکتا تھا اور اب گھڑ سواری بھی کرتا تھا۔ جنگل میں جا کر شیر اور ہرن کا شکار بھی کرتا تھا۔ شہزادے سے اجازت لے کر ناگ بادشاہ کے محل میں آ گیا۔ بادشاہ کھانے کے بعد سونے کے پیالے میں قہوہ پی رہا تھا۔ سارے کمرے میں قہوے کی مہک پھیلی ہوئی تھی۔ ناگ نے بادشاہ کی خدمت میں جھک کر سلام عرض کیا اور عنبر کی دی ہوئی دوائی کھلائی۔ بادشاہ نے دوائی کھا کر ایک آہ بھری اور کہا، کاش اس وقت ہمارا پیارا اور ہمدرد بیٹا عنبر بھی یہاں ہوتا، ہمیں تندرست دیکھ کر اسے کس قدر خوشی ہوتی۔ خدا جانے بیچارہ کہاں مارا مارا پھر رہا ہوگا۔ ناگ نے کہا، بادشاہ سلامت، عنبر میرا پیارا بھائی ہے، اس کے بچھڑ جانے کا مجھے بے حد صدمہ ہے۔ کوئی رات ایسی نہیں آتی جب میں اسے خواب میں نہیں دیکھتا۔ اس کی یاد میرے دل سے ایک پل کے لیے بھی الگ نہیں ہوتی، لیکن قسمت میں بھائی کی جدائی لکھی تھی۔ خدا کرے وہ جہاں خوش ہو اور ہم جلد سے پھر ملے۔ بادشاہ نے کہا، ہمیں سب سے زیادہ فکر اور غم اس بات کا ہے کہ کہیں دشمنوں نے اسے مار نہ ڈالا ہو۔ ناگ کے منہ سے نکلا، وہ مر نہیں سکتا۔ بادشاہ نے تعجب سے ناگ کی طرف دیکھ کر پوچھا، کیا مطلب؟ ناگ کو اب محسوس ہوا کہ اس کے منہ سے ایک ایسی بات نکل گئی جو اسے نہیں کہنی چاہیے تھی۔ پھر جلدی سے بولا، میرا مطلب ہے بادشاہ سلامت کہ میرا دل کہتا ہے کہ میرا بھائی مر نہیں سکتا، وہ ضرور زندہ ہوگا۔ وہ بہادر ہے اور اکیلا، 7 دشمنوں پر بھاری ہے، وہ ضرور زندہ ہے اور ہم سے آ ملے گا۔ بادشاہ سلامت نے کہا، خدا تمہاری دعا قبول کرے۔ ناگ بادشاہ کے محل سے کچھ اداس ہو کر واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کا دل اپنے پیارے بھائی عنبر کی یاد سے بوجھل ہو رہا تھا۔ کمرے میں آ کر ناگ نے دروازے کو اندر سے بند کیا اور پلنگ پر لیٹ گیا۔ کچھ دیر وہ عنبر کی یاد میں کھویا رہا اور اسے احساس نہ ہوا کہ اس کمرے میں ماریا بھی اس کے ساتھ رہتی ہے۔ اس نے ماریا کے مخاطب کرتے ہوئے کہا، ماریا بہن، آج بادشاہ سلامت بھی عنبر بھائی کو بہت یاد کر رہے تھے۔ ماریا نے کوئی جواب نہ دیا۔ ناگ نے دوسری بار یہی جملہ دہرایا، پھر بھی کوئی جواب نہ آیا تو اس نے چونک کر پوچھا، ماریا تم کمرے میں ہو یا نہیں؟ کمرے میں ماریا نہیں تھی۔ ناگ نے اٹھ کر پہلا کام یہ کیا کہ اندر سے دروازے کی کنڈی کھول دی، کیونکہ ماریا کنڈی کھلوائے بغیر اندر نہیں آ سکتی تھی۔ ناگ نے خیال کیا کہ شاید وہ کھانا کھانے کے بعد باہر باغ میں چہل قدمی کرنے گئی ہوگی۔ وہ پلنگ پر بیٹھا رہا اور رات گزرتی گئی، ماریا نہ آئی۔ ناگ پریشان ہو کر اٹھا اور باہر باغ میں جا کر ماریا کو دھیمی آواز میں پکارنے لگا، مگر کسی جگہ سے بھی کوئی جواب نہ آیا۔ جواب کہاں سے آتا؟ ماریا وہاں ہوتی تو جواب دیتی۔ ماریا اس وقت ٹیلے والے پرانے مقبرے کی طرف جا رہی تھی۔ راستہ ظاہر ہو گیا، چاندنی سیڑھیوں میں تھوڑی دور جا کر بجھ گئی۔ ماریا نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا اور خدا کا نام لے کر نیچے سیڑھیاں اترنے لگی۔ سیڑھیاں اترنے کے بعد وہ کیا دیکھتی ہے کہ پتھر کی دیوار کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹی سی پگ ڈنڈی ایک طرف کو جا رہی تھی۔ ماریا اس پگ ڈنڈی پر چل پڑی۔ اب جو وہ آگے بڑھ رہی تھی، اندھیرا زیادہ ہو رہا تھا۔ ماریا کے ایک طرف غار کی دیوار تھی اور دوسری جانب ایک گہری کھائی تھی۔ اس گہری کھائی کے
अंदर भी अंधेरा था। वो नहीं जानती थी कि खाई के अंदर क्या है। पगडंडी एक जानिब आगे जाकर मुड़ गई। मारिया भी साथ ही घूम गई। अंधेरे में वो फूंक फूंक कर कदम रख रही थी। उसने दीवार का सहारा ले रखा था। अब उसे आगे कुछ हल्की हल्की रोशनी दिखाई देने लगी। वो बड़ी हैरान हुई कि इस तारीक मकबरे के अंदर रोशनी कहाँ से आ रही है। आगे चलकर पगडंडी एक चौड़े से आंगन में आकर खत्म हो गई। यहाँ ऊपर गार की छत ऊंची थी और छत के बीच में एक छोटा सा सुराख था जिसमें हल्की हल्की चांदनी की रोशनी गार में आ रही थी। मारिया आंगन के एक तरफ दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई और धीमी रोशनी में देखने लगी कि वहाँ क्या कुछ है। सामने की तरफ दीवार से जरा हटकर जमीन पर एक पत्थरों का चबूतरा था जिसके ऊपर 2 कब्रें बनी हुई थी। मारिया समझ गई कि यही बादशाह और उसकी मलका की कब्रें हैं। बादशाह को कई 100 बरस पहले उसके वजीर ने कत्ल करवा दिया और मलका को दरिया में फेंकवा दिया और अब मलका की रूह चांदनी रातों में बहन करती थी। मारिया कुछ देर खामोश खड़ी कब्रों को देखती रही। वहाँ बड़ी गहरी खामोशी छाई थी। किसी पत्ते के खड़कने की भी आवाज़ नहीं आ रही थी। मारिया को यूं लगा जैसे किसी दूर से किसी के पत्थरों पर स्लीपर घसीट कर चलने की आवाज़ आ रही हो। उसने आवाज़ पर कान लगा दिए। सचमुच ये किसी ऐसे इंसान के कदमों की आवाज़ थी जो बड़ी आहिस्ता आहिस्ता पत्थरों के फर्श पर जूती को घसीटता हुआ चल रहा था। मारिया को कुछ खौफ सा महसूस होने लगा। आखिर उसने अपने आप को हौसला दिया और याद दिलाया कि वो एक बहादुर और दलेर लड़की है। उसने बड़ी बड़ी डरावनी जगहों पर अंधेरी रातें बसर की थी और वो कई जिन भूतों को मिल चुकी थी। ज़्यादा से ज़्यादा ये मलका की रूह हो सकती है। फिर क्या हुआ, वो उससे मुलाकात करेगी, उसका इंतज़ार करेगी और देखेगी कि वो किस तरह बयान करती है। अब एक अजीब बात हुई। मारिया को खड़े खड़े यूं लगा जैसे उसके दोनों पाँव भारी हो रहे हैं। वो कुछ परेशान हो गई। उसने अपना एक पाँव हिलाना चाहा तो उसे दिक्कत हुई। दूसरे पाँव को उठाना चाहा तो वो भी उसे बहुत भारी लगा, जैसे किसी ने उसके पाँव के साथ वजनी पत्थर बांध दिए हों। मारिया घबरा गई। पत्थरों पर स्लीपर के घसीटने की आवाज़ करीब आती जा रही थी। मारिया ने वहाँ से भागने की कोशिश की तो उसे यूं महसूस हुआ उसके दोनों पाँव पत्थर हो गए हैं और वो लाख कोशिश के बावजूद वहाँ से 1 इंच भी अपने पाँव आगे न कर सकी। अब तो उसे पसीना आ गया। उस पर आने वाली रूह का जो कोई भी शय थी उसका जादू चल चुका था। मारिया ने महसूस किया कि उसका बाकी जिस्म भी बेहिस होता जा रहा है। उसने अपने बाजू हिलाने चाहे तो वो भी ना हिले, हाथ हिलाने चाहे तो वो हाथ भी अपनी जगह से ना हिले, गर्दन को हिलाना चाहा तो गर्दन भी अपनी जगह से टस से मस ना हुई। मारिया ने ज़ोर से चीख मारनी चाहिए लेकिन उसके हलक से आवाज़ भी ना निकली। मारिया सारी की सारी पत्थर बन चुकी थी। वो पत्थर का बुत बनकर गार की दीवार के साथ लगी खड़ी थी। ना वो बोल सकती थी और ना ही अपनी जगह से हिल सकती थी। मारिया पर आने वाली ताकतवर रूह का जादू चल चुका था। मारिया अगरचे गायब थी, वो किसी को दिखाई नहीं देती थी, लेकिन आखिर एक गोश्त पोस्त की आम औरत थी। उसके पास अंबर की तरह कोई खुफिया ताकत नहीं थी। वो बेबस और मजबूर होकर खड़ी थी। वो पत्थर बन गई और अपनी जगह से हिल नहीं सकती थी, लेकिन उसकी आंखों का नूर बिल्कुल नहीं पथराया था। वो सब कुछ देख सकती थी, मगर जो कुछ वो देख रही थी उसे बयान नहीं कर सकती थी। ये हालत बड़ी काबिल रहम थी। कदमों की आवाज़ करीब आकर रुक गई। मारिया के कान भी पत्थर के नहीं हुए। वो सब कुछ सुन रही थी, देख रही थी, लेकिन हिल ना सकती थी और ना बोल सकती थी। ये एक अजीब हालत उस पर तारी कर दी गई। वो किसी गैबी रूह के काबू में आ चुकी थी। उसने सुना कि गार के अंदर किसी ने गहरा लंबा सांस लिया। मारिया ने पूछना चाहा कि वो कौन है और उस पर जादू किस लिए किया गया, मगर वो तो बोल ही नहीं सकती थी। उसकी आवाज़ नहीं निकल रही थी। मारिया ने अपने आप को हालात और किस्मत के हवाले कर दिया और पत्थर का बुत बनकर अपनी जगह पर खड़ी रही। उसे यूं महसूस हो रहा था कि अगर वो ज़रा हिलकर ज़मीन पर गिरी तो टूट फूट जाएगी। अब उसे एक आवाज़ सुनाई दी, गहरी पुरस्रार सरगोशी, ऐसी और नफरत भरी आवाज़। उस आवाज़ के लहजे में बदला लेने का अंदाज था। सुनो मारिया, मुझे मालूम है तुम एक गायब लड़की हो। तुम्हें सिवाय मेरे और कोई नहीं देख सकता। अब तुम मेरे काबू में हो। मैं इस मकबरे का भूत हूँ। यहाँ एक मलका की रूह की आवाज़ चांदनी रातों में आकर बैन किया करती थी। उस मलका की कब्र अपने बादशाह के साथ है। मैंने उसकी रूह को भी काबू कर लिया है। मुझे उस मलका की रूह से नफरत थी। मैं उसकी रूह से इंतकाम लेना चाहता हूँ, क्योंकि उसके रोने और बैन करने की आवाज़ सुनकर मेरा एक बच्चा भी मर गया। मैंने मलका की रूह को एक मर्तमान में बंद करके ज़मीन के अंदर दफन कर दिया है। मैंने फैसला किया था कि मलका की रूह से मुलाकात करने जो भी आएगा मैं उसे भी पत्थर बनाकर अपने काबू में करके यहाँ मकबरे के अंदर ही दफन कर दूंगा। तुम जिस वक्त मकबरे के अंदर दाखिल हुई थी तो मुझे पता चल गया था।
میں نے تم کو پتھر بنا کر اپنے قابو میں کر لیا ہے، اب تم ساری زندگی پتھر بن کر رہو گی، تمہیں کوئی یہاں سے باہر نہیں نکال سکے گا۔ یہ اچھی بات ہے کہ تم کسی کو نظر نہیں آتی ہو، میں تمہیں اٹھا کر ایک تابوت کے اندر ڈال دوں گا۔ اس پتھر کے تابوت میں 1000 برس پہلے چین کی ایک شہزادی کی لاش رکھی گئی تھی جو اب مٹی بن کر اڑ گئی ہے۔ تابوت خالی ہو گیا ہے، اس تابوت میں تمہیں لٹایا جائے گا۔ ہر آدمی کو تابوت خالی نظر آئے گا کیونکہ تم غائب عورت ہو، لیکن اصل میں تم پتھر بن کر اس کے اندر لیٹی ہوگی۔ تمہیں اب کھانے پینے کی ضرورت نہیں ہوگی، تم اس وقت تک زندہ رہو گی جب تک یہ دنیا قائم ہے۔ تب سب کچھ سنو گی، سب کچھ دیکھو گی، لیکن نہ بول سکو گی، نہ کسی کو مدد کے لیے پکار سکو گی، نہ تابوت میں سے اٹھ کر باہر نکل سکو گی۔ تمہاری زندگی قیامت کے دن تک اس تابوت کے اندر پڑے ہوئے غیبی پتھر کے بت کی طرح گزر جائے گی۔ آؤ میں تمہیں تابوت میں لٹا دوں۔ ماریا نے بھوت کی ساری باتیں سنی، اس کا ایک ایک لفظ اس کی سمجھ میں آ گیا۔ وہ اس وقت کو کوس رہی تھی جس وقت اس کے دل میں خیال آیا تھا کہ وہ مقبرے کے اندر جا کر ملکہ کی روح سے ملاقات کرے۔ وہ ایک خوفناک مصیبت میں پھنس گئی تھی، اس غار کے اندر اب اس کی ساری زندگی گزرنے والی تھی۔ اتنے میں ماریا کو یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اپنے لمبے لمبے طاقتور بازوؤں میں اٹھا لیا ہو۔ وہ ایک پتھر کے بت کی طرح بھوت کے بازوؤں پر پڑی تھی۔ بھوت اسے اٹھا کر آہستہ آہستہ پاؤں گھسیٹتا واپس غار میں لے گیا۔ غار میں آگے جا کر اپنے آپ دیوار میں ایک جگہ سے پتھر ہٹے اور دروازہ سامنے آ گیا۔ بھوت نے دیوار کے پتھر اپنے ہاتھ سے ہٹائے۔ وہ ماریا کو بازوؤں پر لکڑی کی گیلی کی طرح ڈالے ہوئے دیوار میں سے گزر کر ایک چھوٹی سی کوٹلی میں آ گیا۔ اس کوٹلی کی دیوار میں پتھریلی تھی اور چھت نجی تھی۔ ماریا نے نیم اندھیرے میں دیکھا کہ کوٹلی کے درمیان میں پتھر کا ایک کھلا تابوت پڑا تھا۔ بھوت کے ہاتھ نے اسے تابوت کے اندر لٹا دیا۔ ماریا پتھر کے ستون کی طرح اپنے آپ تابوت کے اندر لیٹ گئی۔ اس نے ہلنے جلنے اور نکل کر بھاگنے کی ایک بار پھر کوشش کی، مگر وہ اپنی انگلی کیا آنکھوں کی پلکیں تک نہیں ہلا سکتی تھی۔ بھوت نے اسی پراسرار نفرت بھری آواز میں کہا، اب تم قیامت تک اس کوٹلی کے تابوت کے اندر پڑی رہو گی۔ کوئی آ کر تمہیں خاری خبر نہیں لے گا، کوئی آ کر تمہیں نہیں پوچھے گا کہ تم کس حال میں ہو۔ تم کسی سے بات نہ کر سکو گی، تم کسی کی آواز نہ سن سکو گی۔ یہ ہے سزا میرے غار کے اندر داخل ہو کر ملکہ کی روح سے ملاقات کرنے اور باتیں کرنے کی۔ اب میں جا رہا ہوں۔ فضا میں ایک ہلکے سے کہکے کی آواز گونجی اور دیوار کے پتھر دوبارہ اپنی جگہ پر چن دیے گئے۔ ماریا سمجھ گئی کہ بھوت چلا گیا ہے۔ وہ تابوت کے اندر ایک اکڑی ہوئی لاش کی طرح پڑی ہوئی تھی، پتھر کی سرد اور بے جان لاش کی طرح، جس کے صرف کان اور آنکھیں زندہ تھیں، باقی وہ ساری کی ساری مردہ تھی۔ ٹھنڈا بے حس پتھر تھی۔ ماریا کو اپنی حالت پر ترس آ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر اس بند کوٹلی میں ماریا کے آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں تھا۔ وہ بیچاری خود بھی اپنے آنسو نہیں پہنچ سکتی تھی۔ اسے اپنے دونوں بھائیوں امبر اور ناگ کا خیال آیا۔ امبر بیچارہ پہلے ہی گم تھا، اب ماریا بھی گم ہو گئی۔ ناگ کس قدر پریشان ہوگا، پہلے بھائی گم ہوا اب بہن، خدا جانے اس پر کیا بیتے گی۔ ماریا کا دماغ پوری طرح کام کر رہا تھا۔ یہ باتیں سوچ کر اس کی آنکھوں سے چھم چھم آنسو بہنے لگے۔ آنسو اس کی آنکھوں میں سے نکل کر سفید موتی بنے اور لڑک لڑک کر تابوت کے اندر پتھر کی چھوٹی چھوٹی گولیوں کی طرح گر پڑے۔ ماریا کو آنسوؤں کے موتیوں کے گرنے کی آواز سنائی دی، اور وہ یہ بھی دیکھ کر حیران ہوئی کہ اس کے آنسو بھی پتھروں کے چھوٹے چھوٹے موتی بن کر گر رہے ہیں۔ کوٹلی کے اندر گہری خاموشی چھائی تھی، کسی قسم کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ ہاں، اندر خدا جانے کہاں سے اور کدھر سے ہلکی ہلکی روشنی اور ہلکی ہلکی ہوا ضرور آ رہی تھی۔ ماریا اگر گردن ہلا سکتی تو ضرور گردن ہلا کر دیکھتی کہ یہ روشنی اور ہوا کہاں سے آ رہی ہے، مگر وہ تو سیدھی سپاٹ پتھر کا بت بنے تابوت کے اندر لیٹی تھی۔ اس کی آنکھیں اوپر چھت کو دیکھ رہی تھیں، صرف وہ اپنے آنکھوں کے اندر ڈیلوں کو گھما کر تھوڑا تھوڑا دائیں بائیں دیکھ سکتی تھی۔ اس کے دائیں بائیں پتھر کی دیوار کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ ماریا نے جب یہ سوچا کہ اب خدا جانے کب تک اسے ایک بے جان پتھر کی لاش بن کر اس تابوت کے اندر رہنا ہوگا، تو اس کا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ رات گزر گئی مگر ماریا کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ ناگ نے رات کو کئی بار اٹھ کر ماریا کو آواز دی، اس خیال سے کہ شاید وہ آدھی رات کو کسی وقت دروازہ کھول کر اندر آ گئی ہو اور چپکے سے اپنے بستر پر لیٹ گئی ہو، لیکن ماریا وہاں ہوتی تو جواب دیتی۔ صبح اٹھ کر سب سے پہلے ناگ کی نظریں قالین پر اس جگہ گئیں جہاں ماریا سویا کرتی تھی۔ وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ ناگ نے قریب جا کر قالین کو اچھی طرح سے ٹٹول ٹٹول کر دیکھا اور آوازیں بھی دیں، ماریا بہن، ماریا بہن، مگر کسی نے کوئی جواب نہ دیا۔ ناگ پریشان ہو گیا اور وہ کمرے سے باہر آ گیا۔ آدھی رات کو جب ناگ اٹھ کر باہر آیا تو شاہی باورچی سیاہ لباس پہنے سانپ کا کٹورا لیے ذرا پرے کھڑا تھا۔ ناگ باغ میں جا کر ماریا کو تلاش کرنے کا خیال کیا، پھر کچھ سوچ کر کمرے میں واپس آ گیا اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ باورچی کو اتنا موقع نہ مل سکا کہ وہ کمرے کے اندر سانپ کو چھوڑ دے۔ باورچی واپس چلا گیا۔ اس نے وزیر کو بتایا کہ رات اسے موقع نہیں مل سکا، اس لیے وہ آج رات کو ہی شروع میں ہی سانپ کو اندر پھینکنے کی کوشش کرے گا۔ وزیر نے شاہی باورچی کو بہت ڈانٹا
کہ وہ کیوں اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوا۔ اگر آج رات بھی تم نے ناگ کے کمرے میں سانپ نہ چھوڑا تو میں یہی سانپ تم پر چھوڑ دوں گا۔ باورچی نے ہاتھ باندھ کر کہا، سرکار غلطی ہو گئی، آج رات چاہے میری جان چلی جائے لیکن سانپ ناگ کے کمرے میں چھوڑ کر رہوں گا۔ وزیر چلا گیا، باورچی رات ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ ادھر دن چڑھا تو ناگ نے ماریا کی تلاش شروع کر دی۔ مصیبت یہ تھی کہ وہ ماریا کو دیکھ نہیں سکتا تھا، صرف آواز دے سکتا تھا، وہ بھی آہستہ آہستہ، اور سب کے سامنے آواز بھی نہیں دے سکتا تھا، نہیں تو لوگ پوچھتے کہ بھائی تم کس کو پکار رہے ہو۔ ناگ بادشاہ اور شہزادے کو بھی یہ نہ بتا سکتا تھا کہ اس کی بہن ماریا گم ہو گئی ہے، اس لیے کہ بادشاہ اور شہزادے کو اس نے اپنی بہن ماریا کے بارے میں کبھی نہیں بتایا تھا۔ اس نے بادشاہ اور شہزادے سے کبھی ذکر تک نہ کیا تھا کہ اس کی ایک بہن ماریا بھی ہے جو غیبی حالت میں ہے اور اس کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ ناگ سارا دن محل کے آس پاس کے باغوں، کھیتوں، ویرانوں اور جنگل میں ماریا کو تلاش کرتا پھرا۔ جگہ جگہ درختوں اور جھاڑیوں کے پاس جا کر اس نے آوازیں دی، ماریا بہن تم کہاں ہو؟ لیکن کسی جگہ سے بھی ماریا کی آواز نہیں آئی، نہ آواز سنائی دی۔ وہ تو بیچارہ غار والے پوشیدہ مقبرے کی ایک اندھیری کوٹلی کے تابوت میں پتھر بنی لیٹی ہوئی تھی۔ ناگ کا دل غم سے بھر آیا۔ پہلے اسے امبر بھائی کے بچھڑ جانے کا غم تھا، اب اس کی بہن ماریا بھی اس سے جدا ہو گئی۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر ناگ بستر پر گر پڑا اور اپنے بہن ماریا اور امبر بھائی کی یاد میں بے اختیار اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ کچھ دیر رونے کے بعد اس نے اٹھ کر منہ ہاتھ دھویا اور کھانا کھا کر سوچنے لگا کہ رونے دھونے کے بجائے اسے ہمت سے کام لے کر ماریا کی تلاش شروع کرنی چاہیے، ضرور اسے کسی طاقتور چیز نے اغوا کر لیا ہوگا۔ ناگ نے فیصلہ کر لیا کہ وہ صبح اٹھ کر جنگل اور پہاڑوں میں ایک بار پھر ماریا کو ڈھونڈنے نکلے گا۔ رات کو جلدی ناگ شمع بجھا کر سو گیا۔ ناگ نے دروازہ کھلا رکھا کہ شاید رات کو ماریا آ جائے۔ ناگ گہری نیند سویا ہوا تھا کہ شاہی باورچی آدھی رات کو دروازے کے باہر آ گیا۔ اس نے ہاتھ میں جو کٹورا تھا جس میں زہریلا سانپ قید تھا، شاہی باورچی نے دروازے کو آہستہ سے دھکا دیا تو دروازہ کھل گیا۔ باورچی اسی موقع کی تلاش میں تھا۔ وہ خاموشی سے دروازہ کھول کر اندر کمرے میں داخل ہوا۔ اندر جا کر اس نے وقت بالکل ضائع نہ کیا، جلدی سے ناگ کے پلنگ کے پاس جا کر کٹورے کے اوپر سے کپڑا ہٹایا اور سانپ کو پلنگ کے اوپر پھینک کر جلدی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس نے دروازہ بند کر دیا اور تیز تیز قدم اٹھاتا باورچی خانے میں جا کر سو گیا۔ اسے یقین تھا کہ سانپ نے اسے ڈس لیا ہوگا اور مر چکا ہوگا۔ بڑا خوش تھا کہ صبح جب وزیر کو معلوم ہوگا کہ اس کا دشمن مر چکا ہے تو اسے انعام و اکرام ملے گا۔ ادھر کا حال بھی سنیں۔ باورچی جس وقت سانپ کا کٹورا ناگ کے پلنگ پر الٹ کر وہاں سے 9-2-11 ہو گیا تو سانپ کٹورے سے نکلنے کے فوراً بعد ہوشیار ہو گیا۔ وہ ایک بڑا ہی زہریلا سانپ تھا اور انسان کا تو جانی دشمن تھا۔ آدمی کی بو پا کر وہ فوراً اس کی طرف لپکتا اور اسے ڈس دیتا۔ ناگ کے پلنگ پر سانپ نے ہوشیار ہو کر اپنا پھن پھیلا دیا۔ ناگ بے خبر ہو کر بے سدھ ہو کر سو رہا تھا۔ سانپ نے پھن اٹھا کر 2-3 زور زور سے پھنکاریں ماری تو اسے محسوس ہوا کہ کوئی بہت بڑا سانپ، کوئی سانپوں کا بادشاہ اس کے قریب ہے۔ سانپ کا پھن وہیں رک گیا۔ سانپ کو فضا میں سانپوں کے بادشاہ کی خاص بو محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے سارے بدن پر خوف طاری ہو گیا، کیونکہ سانپوں کے بادشاہ کے سامنے دنیا کے سارے سانپ ادب سے جھک جاتے ہیں اور اپنا پھن سمیٹ لیتے ہیں۔ سانپوں کے بادشاہ کو سامنے پا کر سانپ کی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ پھنکار سکے، اپنا پھن پھیلا سکے یا اپنی گردن بھی اٹھا کر دیکھ سکے۔ یہی حال اس سانپ کا تھا۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے سانپوں کا سرتاج اور بادشاہ سانپ یعنی ناگ دیوتا کہیں اس کے قریب ہے۔ سانس بے چینی سی محسوس کرنے لگا، اس کا پھن اپنے آپ سمٹنا شروع ہو گیا۔ ٹھیک اسی وقت ناگ نے کروٹ بدلی۔ سانپ اچھل کر ناگ کے منہ کے پاس آ گیا۔ ناگ کی آنکھ کھل گئی۔ ناگ نے سانپ کو اور سانپ نے ناگ کو دیکھا۔ دونوں کی آنکھیں چار ہوئیں۔ ناگ کی سرخ آنکھوں کو دیکھتے ہی سانپ پر لرزہ طاری ہو گیا۔ اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا کہ وہ کیا کر بیٹھا ہے۔ سانپوں کے بادشاہ ناگ دیوتا اس کے سامنے پلنگ پر لیٹا ہوا تھا۔ ناگ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ سانپ نے پلنگ سے نیچے اتر کر فرش پر ناگ کے آگے گردن جھکا دی۔ ناگ نے کہا، تمہیں میرے پلنگ پر آنے کی جرت کیسے ہوئی؟ سانپ نے اپنی خاص آواز میں، جسے صرف ناگ ہی سمجھ سکتا تھا، کہا، اے ناگ دیوتا، اے سانپوں کے سردار بادشاہ، مجھے معاف کر دو، میری جان بخش دو، مجھ سے بھول ہو گئی، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اگر مجھے پہلے خبر نہ ہوتی کہ مجھے ناگ دیوتا کے کمرے میں پھینک دیا گیا ہے تو میں کبھی یہ ہمت یا جرت نہ کرتا۔ میری کیا مجال کہ میں آپ کے پلنگ کے قریب بھی آ سکوں۔ ناگ نے آگے ہاتھ بڑھا کر سانپ کو گردن سے پکڑ لیا۔ بول، اب تیری کیا سزا ہے؟ کیا تیری گردن مروڑ دوں؟ سانپ کا سارا بدن کانپ رہا تھا۔ اتنا زہریلا سانپ ہونے کے باوجود ناگ کے ہاتھوں میں ریشم کے دھاگے کی طرح لٹکا ہوا تھا اور تھر تھر کانپ رہا تھا۔ اس نے کہا، اے سانپوں کے سردار بادشاہ، خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو، مجھ پر ترس کھاؤ، مجھ سے جو کچھ ہوا غلطی ہی، مجھے معاف کر دو، میری جان بخشی کر دو، میں ساری عمر آپ کو دعائیں دیتا رہوں گا۔ ناگ نے کہا، چلو میں تمہیں معاف کرتا ہوں، لیکن اب یہ بتاؤ کہ تجھے یہاں کون لایا ہے؟
सांप ने जवाब दिया, ऐ सबसे बड़े सांप देवता, मुझे इस शाही महल का बावर्ची आपके कमरे में फेंक गया है ताकि मैं आपको डस कर हिलाक कर दूं। काश मुझे पहले खबर होती कि यह आपका कमरा है, फिर तो मैं सबसे पहले उसी बावर्ची को हिलाक करता। नाग कहने लगा, अब मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि जिस शख्स ने मेरी जान लेने की कोशिश है तुम उसे जाकर ख़त्म कर दो ताकि मेरा दुश्मन दोबारा दुश्मनी न करे। सांप ने ज़मीन पर सर लगाकर कहा, आपका हुक्म सर आंखों पर। ए अजीम सांपों के बादशाह, मैं अभी आपके दुश्मन से आपके साथ दुश्मनी का बदला लेता हूँ। नाग ने डांट कर कहा, जाओ दफ़ा हो जाओ, दूर हो जाओ मेरी आंखों के सामने से, और ख़बरदार आइंदा मुझे अपनी मनहूस शक्ल ना दिखाना। जो हुक्म अजीम देवता। और सांप भीगी बिल्ली की तरह चुपके से कमरे से बाहर निकल गया। बाहर निकलते ही सांप ने अपना फन फैलाकर फनकार मारी और बावर्ची के कपड़ों की बू पर शाही बावर्ची खाने की तरफ रेंगने लगा। सांप के सूंघने की हिस्स बहुत तेज होती है, इसलिए शाही बावर्ची के कपड़ों की बू अभी तक सारे महल में फैली थी। वो उसकी बू के साथ साथ राहदारी में से रेंगता हुआ शाही बावर्ची खाने के दरवाजे पर आ गया। अंदर बावर्ची घोड़े बेचकर सोया हुआ था और उसके कपड़ों की तेज बू आ रही थी। सांप चुपके से दरवाजे की दहलीज पार करके अंदर दाखिल हुआ। क्या देखता है कि बावर्ची खाने में शम्मा जल रही है, जिसकी धीमी रोशनी में मोटा ताज़ा बावर्ची अपनी तोंद पर हाथ रखे सो रहा है और ज़ोर ज़ोर से खराटे ले रहा है। यही वो शख्स था जो नाग देवता का दुश्मन था और जिसने सांप का नाग देवता को हिलाक कराने के लिए उसके कमरे में भेजा था और नाग देवता के सामने जलील कराया था। अगर नाग देवता के दिल में रहम ना आता तो उसने सांप को ज़रूर हिलाक कर देना था। सांप को बावर्ची पर गुस्सा आ गया। फिर उसे नाग देवता का हुक्म याद आया कि दुश्मन को हरगिज़ हरगिज़ माफ़ ना किया जाए। सांप कमरे के फर्श पर से होता हुआ बावर्ची के करीब आ गया। उसने फन फैलाया और बावर्ची के मुंह के करीब लाकर उसे झिलाने लगा। फिर उसने ज़ोर से फनकार मारी। फनकार की गर्म और जहरीली हवा लगते ही बावर्ची चीख मारकर उठ बैठा, क्योंकि गर्म सांस ने उसके चेहरे को जलाकर राख कर दिया था। बावर्ची ने अपने सामने जहरीले सांप को फन फैलाए देखा तो उसकी जान ही निकल गई। घबरा कर भागने ही लगा था कि सांप ने आनन फानन उसके पांव पर डस लिया। उस सांप का जहर इस कदर खतरनाक था कि मोटे बावर्ची के खून में जाते ही उसने एकदम से सारे जिस्म को पत्थर कर दिया। बावर्ची चीख मारकर फर्श पर गिरा। उसका सारा बदन नीला पड़ गया और वो देखते ही देखते हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। नौकर दौड़ते हुए अंदर आए। उन्होंने बावर्ची को ज़मीन पर मुर्दा पड़े हुए देखा और एक गहरा सब सांप उनकी आंखों के सामने कमरे से निकलकर बाहर अंधेरे में गायब हो गया। कुछ नौकर सांप के पीछे भागे, लेकिन सांप का कुछ पता न चला। खुदा जाने वो कहाँ गुम हो गया। सारे महल में शोर मच गया कि शाही बावर्ची को सांप ने काट लिया है और मर गया। सुबह को वजीर को मालूम हुआ तो बड़ा हैरान हुआ कि जिस सांप ने नाग को डसना था उसने उल्टा बावर्ची को कैसे डस लिया। इस सवाल का जवाब सिर्फ बावर्ची ही दे सकता था कि किस तरह सांप उसे तलाश करता हुआ बावर्ची खाने में आया और उसे डसकर चला गया, मगर वो तो मर चुका था। बहरहाल वजीर की एक और साजिश नाकाम हो गई। उसने सिपा सलार से मशवरा किया तो उसने कहा, तुम्हारी हर तरकीब इसी तरह नाकाम होती रहेगी। अब तुम खामोश हो जाओ, नाग को मैं खुद जाकर कत्ल करूंगा। वजीर ने गर्दन टेढ़ी करके सिपा सलार को देखा। सिपा सलार उस वक्त मैदान में आता है जब सारी फौज जवाब दे जाती है। सिपा सलार बोला, फौज जवाब दे गई है, हमारा चलाया हुआ कोई भी तीर निशाने पर नहीं बैठा। अब सिपा सलार का फर्ज है कि वो आगे बढ़े, लेकिन अगर तुम ये काम खुद करना चाहते हो तो मैं अपनी जगह खाली कर देता हूँ। वजीर ने झट कहा, नहीं नहीं, मैं ये गुस्ताखी कैसे कर सकता हूँ। ये काम तुम खुद अपने हाथों से अंजाम दो। मुझे खुशी होगी कि दुश्मन तुम्हारे वार से गिरा है। मेरी तरफ से तुम्हें इजाज़त है, ये हमला तो करो। मुझे यकीन है तुम्हारा हमला बड़ा कारी होगा और हमारा दुश्मन अब बच कर नहीं जा सकेगा। सिपा सलार ने बड़े फख्र से कहा, मेरा वार कभी खाली नहीं जाता। दुश्मन ने हमेशा मुझसे शिकस्त खाई है। सिपा सलार और वजीर ने मिलकर ये साजिश तैयार कर ली कि नाग को सिपा सलार खुद मौत के घाट उतारेगा। उसके बाद बादशाह और शहजादी को दोबारा जहर देकर हिलाक कर दिया जाएगा और तख्त पर कब्जा करके वजीर खुद बादशाह बन बैठे और सिपा सलार को वजीर बना दे। सिपा सलार अपने बेटे को सिपा सलार की जगह पर लाकर बिठा दे। ये एक अजीब तरह की खिचड़ी थी जो अंदर ही अंदर पकाई जा रही थी। उधर नाग इस साजिश से बिल्कुल बेखबर था। वो बेचारा अपनी बहन मारिया और भाई अंबर की तलाश में था। मारिया का उसे बहुत गम था, क्योंकि उसे मालूम था कि मारिया अगरचे दिखाई नहीं देती, लेकिन अगर वो एक बार मुसीबत में फंस जाए तो अकेली निकल नहीं सकती। इसके अलावा अंबर तो मर नहीं सकता, मगर मारिया मर सकती थी। उसे तलवार या तीर का जख्मी लग सकता था। वो कुएं में गिरकर शदीद जख्मी भी हो सकती थी। नाग को बस यही फिक्र खाई जा रही थी कि अंबर तो अपनी हिफाजत कर सकता है, मगर मारिया नहीं कर सकती। वो सारा सारा दिन शहर के अंदर और शहर के बाहर जंगल, वीराने और टीलों में मारिया को तलाश करता फिरता। वो मारिया को आवाज़ें देकर भी बुलाता, मगर मारिया की आवाज़ उसे कहीं से भी सुनाई ना देती।
नाग की परेशानी का एहसास बादशाह और शहजादे को भी हो गया था। एक रोज़ जब नाग बादशाह और शहजादे को दवाई खिलाने गया तो बादशाह ने पूछा, क्या बात है नाग बेटे, तुम कुछ दिनों से परेशान से दिखाई देते हो। ऐसी कौन सी बात है जिसने तुम्हें परेशान कर रखा है, हमें बताओ, हम तुम्हारे हर दुख को दूर करने की कोशिश करेंगे। आखिर हम इस मुल्क के बादशाह हैं, हमारे पास भला किस चीज़ की कमी है। शहजादे ने भी कहा, हाँ नाग भाई, मैं भी देख रहा हूँ कि पिछले कुछ दिनों से तुम कुछ उदास उदास नजर आते हो। क्या बात है, हमें खोल कर बयान करो, हम तुम्हारी मदद करेंगे। नाग उन्हें कैसे बताता कि वो अपनी एक ऐसी बहन की तलाश में है जो किसी को दिखाई नहीं देती। उसने बात को छुपाते हुए कहा, नहीं बादशाह सलामत, खुदा आपका इकबाल बुलंद करे, मैं बिल्कुल खुश हूँ, बस कुछ दिनों से सर में दर्द रहने लगा है। शहजादे ने कहा, तुम तो दूसरों का इलाज करते हो, फिर तुम्हें दर्द क्यों रहने लगा। नाग मुस्कुराने लगा, शहजादा सलामत, इंसान एक कमज़ोर शय है, बीमारी ज़िंदगी में आती रहती है, आप फिक्र न करें, मैं 2-1 रोज़ में अच्छा हो जाऊंगा। बादशाह कहने लगा, हम जानते हैं कि तुम्हें अपने भाई अंबर के गुम हो जाने का भी बड़ा दुख है। अंबर का हमें भी सदमा है, हमने उसकी तलाश में कोई कसर नहीं उठा रखी, लेकिन मालूम होता है कि अंबर को दुश्मन अगवा करके किसी दूसरे मुल्क में समंदर पार ले गए हैं। खुदा को मंजूर हुआ तो वो हमसे ज़रूर आन मिलेगा। नाग ने कहा, खुदा आपकी ज़ुबान मुबारक करे हुजूर, मेरे दिल पर गहरा ज़ख्म छोड़ गया है। वैसे मुझे उम्मीद है कि वो एक दिन ज़रूर मिल जाएगा। हमसे जो हो सकेगा हम अब भी उसकी खातिर करने को तैयार हैं। तुम अगर चाहो तो हम अपने ख़ास आदमियों को दूसरे मुल्कों में भी उसकी तलाश में भेज सकते हैं। नाग ने कहा, इसकी ज़रूरत नहीं बादशाह सलामत, अंबर जहाँ कहीं भी होगा वो वापस आने के लिए पूरी कोशिश कर रहा होगा और वो अपनी कोशिश में ज़रूर कामयाब हो जाएगा, इसका मुझे पूरा यकीन है। उसके बाद बादशाह और शहजादा और वज़ीर की साजिशों के बारे में बातें करने लगे। बादशाह ने बताया कि वज़ीर की हर चाल नाकाम हो गई है और अब वो बिल्कुल सीधा हो गया है। वो बड़ी खुश अखलाकी सी रियाया के साथ पेश आता है और बादशाह का हर हुक्म बजा लाता है। नाग ने कहा, हमने उनकी साजिशों को नाकाम बना दिया है बादशाह सलामत, वज़ीर की हमने एक भी नहीं चलने दी। उसके पास सिवाय इसके और कोई चारा नहीं कि वो आपका हर हुक्म सर झुकाकर तस्लीम करे। नाग बादशाह के शाही कमरे से निकलकर अपने कमरे में आ गया। उसने खाना खाने के बाद अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया और दोपहर को आराम करने के लिए सो गया। ख्वाब में क्या देखता है कि एक बाग में बहुत बड़ा खूबसूरत तालाब है जिसकी सतह पर जर्द रंग के कमल के फूल खिले हैं। दरख्तों पर परिंदे बोल रहे हैं, किनारे एक संगमरमर की बारादरी है जिसमें मारिया पत्थर का बुत बनी खड़ी है। नाग उसके पास जाकर हाथ लगाता है तो वो ठंडा बेजान पत्थर है, मगर उसकी आंखों में वही चमक है। वो देख रही है मगर बोल नहीं सकती। नाग उसे आवाज़ देता है, मारिया की आंखों में चमक पैदा होती है, मगर वो सिवाय नाग को बेबसी से देखने के और कुछ नहीं कर सकती। नाग की आंखों में आंसू आ गए। उसने मारिया को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें देना शुरू कर दी। अचानक मारिया के जिस्म में हरकत हुई, उसके होंठ हिले और उसने कहा, नाग भाई, मैं पत्थर हूँ, मैं पत्थर हूँ। और नाग की आंख खुल गई। वो बिस्तर पर उठकर बैठ गया और सोचने लगा कि इस ख्वाब का क्या मतलब है। क्या मारिया सचमुच किसी जगह पत्थर बना दी गई है? अगर ऐसी बात है तो वो कहाँ है, किस मकाम पर है? क्या उसका ख्वाब झूठा था? नहीं, उसका ख्वाब झूठा नहीं हो सकता, क्योंकि कभी उसे ज़िंदगी में कोई झूठा ख्वाब नहीं आया था। नाग परेशान हो गया कि मारिया किस जगह पत्थर बनी हुई है। उसे इतना मालूम हो गया था कि मारिया पर जादू चल जाता है, क्योंकि वो कमज़ोर ख्याल की लड़की है। अगर उसका दिल मजबूत होता और ख्याल ताकतवर होता तो जादू न चल सकता। मारिया पत्थर का बुत बनी तहखाने वाले मकबरे के ताबूत में पड़ी है। नाग उसकी तलाश में था। सिपा सलार नाग को खुद कत्ल करने के लिए मैदान में आ गया। अब ज़रा अंबर की खबर लेते हैं और उस समुद्री जहाज़ का भी पता करते हैं जो ख़जाने की तलाश में गुमनाम जजीरे की तरफ जा रहा है। अंबर को यामाहा बंदरगाह के शहर में रुखसाना के मामू की हवेली में जापान वापस जाने वाले जहाज़ की राह देख रहा है। खजाने की तलाश में निकला हुआ सौदागर का जहाज़ खुले समंदर में गुमनाम जजीरे की तरफ सफ़र कर रहा है। मौसम बड़ा खुशगवार था। जहाज़ अपने बादबान खुले समंदर की पुरसकून लहरों पर चला जा रहा था। जहाज़ को बंदरगाह से रवाना हुए दूसरा दिन था। आज का दिन बड़ा ख़तरनाक था, क्योंकि यही वो दिन था जिसकी रात को जहाज़ के कप्तान ने बगावत करके सौदागर और उसके वफादार मलाहों को कत्ल करने का मंसूबा बना रखा था। कप्तान ने अपने सारे आदमी को बता दिया कि आधी रात को बगावत के शोले बुलंद कर दिए जाएंगे और सौदागर और उसके वफादार साथियों को सोते में ही ख़त्म कर दिया जाएगा। कप्तान ने मकारी से काम लेते हुए उस रात सौदागर के साथियों को आराम करने के लिए छुट्टी दे दी और अपने आदमियों को काम पर लगा दिया कि सौदागर के साथी सो जाएं और उन्हें सोते में हलाक कर दे। कप्तान के सारे आदमी होशियार और चौकस थे। दोपहर के खाने के बाद सौदागर ने कुछ देर आराम किया। शाम हुई तो वो अपने कैबिन से निकलकर अरशे पर कप्तान के पास आकर खड़ा हुआ और बातें करने लगा। कप्तान सौदागर को कनखियों से देख रहा था और सोच रहा था कि कल वो इस शख्स के कत्ल के बाद इस जहाज़ का मालिक होगा।
جہاز پر اس کی حکمرانی ہوگی اور سارے کے سارے خزانے کا اکیلا مالک ہوگا۔ اس نے سوچ رکھا تھا کہ وہ خزانہ پانے کے بعد اپنے آدمیوں میں اسے تقسیم نہیں کرے گا، بلکہ صرف چند ایک وفادار ساتھیوں کو تھوڑا بہت حصہ دے گا اور باقی ساری دولت اپنے پاس رکھے گا۔ سوداگر نے کہا، تمہارا کیا خیال ہے؟ ابھی ہمیں جزیرے پر پہنچنے میں کتنے دن لگیں گے؟ کپتان نے کہا کہ نقشے کے مطابق ہم اس وقت جزیرے سے کوئی 2 دن اور 2 راتوں کے فاصلے پر ہیں۔ اگر ہم اسی رفتار سے آگے بڑھتے رہے اور موسم خوشگوار رہا تو 2 دن کے بعد ہم اس جزیرے میں پہنچ جائیں گے جہاں جواہرات کا خزانہ ہماری راہ دیکھ رہا ہے۔ سوداگر نے خوش ہو کر کہا، کیا تمہیں یقین ہے کہ ہم خزانہ حاصل کر سکیں گے؟ کپتان بولا، کیوں نہیں میرے آقا، نقشہ صاف صاف مجھے بتا رہا ہے کہ جزیرے میں ایک خاص جگہ پر بحری ڈاکوؤں کا بیش قیمتی اور انمول خزانہ دفن ہے۔ پھر بلا ہمیں ناکامی کا منہ کیسے دیکھنا پڑے گا؟ سوداگر کی باتیں کھل گئیں۔ خزانہ مل جائے تو پھر میں اس قسم کے کئی جہاز بنواؤں گا، پھر سارے سمندر میں میرے ہی تجارتی جہاز چلا کریں گے، دنیا کا امیر ترین انسان ہوگا۔ سوداگر کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ کپتان نے بھی کہکا لگایا اور بولا، میرے آقا، اتنی دولت پانے کے بعد ہم غلاموں کو بھلا نہ دیجیے گا، ہم ہمیشہ آپ کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ سوداگر نے کپتان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، گھبراؤ نہیں کپتان، تم میرے دوست بھی ہو، میں تمہیں پورے جہازوں کے ایک تجارتی بیڑے کا کماندار بنا دوں گا، تم ہمیشہ میرے ساتھ رہو گے، میں تمہیں اپنے سے الگ نہیں کروں گا۔ کپتان نے کہا، بس حضور، ہمیں آپ سے یہی امید ہے کہ آپ ہمیں ہمیشہ اپنے قدموں میں رکھیں گے۔ سوداگر بولا، ضرور ضرور۔ سوداگر خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا اور کپتان دل میں سوچ رہا تھا کہ میاں سوداگر کن خیالوں میں گھوم رہے ہو، ذرا رات ہو لینے دو، پھر تمہیں آٹے دال کا بھاؤ معلوم ہو جائے گا، تم تو اب آدھی رات تک کے مہمان ہو۔ سوداگر اپنے انجام سے بے خبر تھا۔ اس نے کہا، میاں کپتان، خزانے کو ہم جہاز کے خفیہ تہخانے میں رکھیں گے اور کسی بھی ملاح کو اس بارے میں نہیں بتائیں گے کہ وہ جہاز میں کس جگہ پر رکھا گیا ہے، کیونکہ تم خوب جانتے ہو کہ یہ لوگ بڑے لالچی ہوتے ہیں اور تھوڑی سی دولت کے لالچ میں دوسرے کو قتل کر دیتے ہیں۔ اگر کسی نے ایسا کرنے کی جرت کی تو تمہیں معلوم ہے کہ میں خود بڑا ظالم انسان ہوں، میں ان سب سے نپٹ لوں گا۔ پھر اس نے ایک طرف نگاہ سگیڑ کر کہا، کپتان، آج مجھے جہاز کے عرصے پر بہت کم لوگ نظر آ رہے ہیں، باقی ملا کدھر گئے؟ کپتان نے کہا، میں نے آدھے ملازموں کو چھٹی دے دی تاکہ وہ آرام کر سکیں، کیونکہ جزیرے پر پہنچ کے انہیں بڑا سخت کام کرنا پڑے گا۔ میں چاہتا ہوں کہ ملاح سمندر کی زندگی سے اکتا نہ جائیں۔ سوداگر نے کپتان کو شاباش دیتے ہوئے کہا، تم بہت تجربہ کار اور عقل مند کپتان ہو، مجھے خوشی ہوئی ہے کہ تم بڑی ہوشیاری اور عقلمندی سے کام لے رہے ہو۔ جہاز پر پہنچتے ہی ان لوگوں کو بڑا سخت کام کرنا پڑے گا، یہ باری باری جتنا بھی آرام کر لیں کم ہے۔ پھر سوداگر نے جمائی لے کر کہا، اچھا بھائی، مجھے تو نیند آ رہی ہے، میں سونے جا رہا ہوں، صبح ملاقات ہوگی۔ کپتان نے کہا، شب بخیر میرے آقا، صبح ملیں گے۔ کپتان نے دل میں کہا، صبح تم کہاں ملو گے؟ صبح تو تمہاری لاش سمندر میں مچھلیاں کھا رہی ہوں گی۔ سوداگر اپنے انجام سے بے خبر کیبن میں جا کر بے سدھ ہو کر سو گیا۔ سوداگر کے دوسرے وفادار ساتھی بھی عرصے پر سمندر کی ٹھنڈی ہوا میں لیٹ گئے۔ انہیں چھٹی مل جانے کی بڑی خوشی تھی اور وہ کپتان کو دعائیں دے رہے تھے کہ اس نے انہیں آرام کا موقع دیا۔ انہیں کیا خبر تھی کہ کپتان تو ان کے ہمیشہ ہمیشہ کے آرام کا بندوبست کر رہا تھا۔ سمندر میں سورج غروب ہو گیا، شام کی روشنی اندھیرے میں بدل گئی، سمندر پر رات کا اندھیرا پھیل گیا، کالی کالی لہریں ڈراؤنی لگنے لگیں۔ سوداگر کے آدمی خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے۔ اگر وہ اس رات غافل ہو کر نہ سوتے تو کبھی موت کے گھاٹ نہ اترتے اور پھر شاید کپتان بھی جہاز پر قبضہ نہ کر سکتا، لیکن وہ غافل ہو گئے تھے۔ گناہگار آدمی غافل ہو جاتا ہے۔ وہ سارے آدمی ڈاکو اور قاتل تھے، انہوں نے بے شمار عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو قتل کر کے گناہ کیا تھا۔ قدرت آج ان کو ان کے گناہ کا بدلہ دے رہی تھی۔ یہی حال سوداگر کا تھا۔ وہ ساری زندگی غلاموں پر ظلم کرتا آیا تھا۔ اس نے ہزاروں لوگوں کو گھر سے بے گھر کیا تھا، بچوں کو یتیم کیا تھا، ماؤں سے ان کے بیٹے چھینے۔ قدرت نے اسے بھی اس کے گناہوں کی سزا دے دی تھی۔ اب وہ دولت کے لالچ میں ویران جزیرے کی طرف جا رہا تھا۔ اگر اب بھی دولت کا لالچ نہ کرتا اور تجارت کرنے کے لیے آگے چلا جاتا تو بچ سکتا تھا، مگر اس نے لالچ کیا کہ خزانہ حاصل کر لوں اور کسی کو نہ دوں، سب کو قتل کر کے خود خزانے کا مالک بن جاؤں۔ اس کا انجام اچھا کیسے ہو سکتا تھا؟ جہاز سمندر میں چلا جا رہا تھا، آسمان پر تارے چمک رہے تھے۔ رات آدھی سے زیادہ گزر گئی تو کپتان چپکے سے اپنے کیبن سے باہر نکل آیا۔ بغاوت کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ اس نے تلوار کھینچ لی اور اپنے آدمیوں کو جہاز کی ایک طرف لے جا کر سرگوشی میں کہا، وقت آ گیا ہے، سارا کام ہوشیاری سے کرنا۔ میں سوداگر کو جا کر کیبن میں ختم کرتا ہوں، تم ایک ایک کر کے فوراً اس کے آدمیوں کو ہلاک کر دینا، خبردار کوئی بچ نہ سکے، اگر کوئی بچ بھی گیا تو اسے سمندر میں دھکا دے دینا۔ کپتان نے اشارہ کیا اور سوداگر کے کیبن کی طرف آ گیا۔ کپتان کے آدمیوں نے تلواریں سوت لیں اور سوداگر کے سوئے ہوئے
साथियों को एक एक करके सोते में ही कत्ल करना शुरू कर दिया। वो कमबख्त इस तरीके से कत्ल करते जा रहे थे कि क्या मजाल जो किसी की आवाज़ निकल सके। तलवार गर्दन पर रखकर ऊपर से जिस्म का पूरा बोझ डाल देते। गर्दन गंडेरी की तरह कटकर दूर जा गिरती। एक मल्लाह की आंख खुल गई। उसने जोर से चीख मारी तो बाकी लोग भी बेदार हो गए। अब वहां घमसान का रंग पड़ने लगा, मगर सौदागर के आदमी सोकर उठे थे और उन पर सुस्ती छाई थी, जबकि कप्तान के आदमी ताज़ा दम थे और पहले से तैयार होकर आए थे। उन्होंने सौदागर के आदमियों को गाजर मूली की तरह काटना शुरू कर दिया। ऊपर शोर और चीखों पुकार की आवाज़ सुनकर सौदागर हड़बड़ा कर उठ बैठा। उसके सर पर कप्तान तलवार सौंध कर खड़ा था। सौदागर ने गरज कर कहा, नमक हराम, तुम्हारी ये मजाल। कप्तान ने इससे पहले कि सौदागर तलवार पकड़े एक जोरदार हाथ मारा और सौदागर का एक बाजू कटकर फर्श पर गिर पड़ा। सौदागर भी किसी जमाने में बहरी डाकू रह चुका था। उसने हौसला न हारा, बल्कि एक ही हाथ से तलवार चलाने लगा, लेकिन उसका एक हाथ ज्यादा देर तक कप्तान के दो हाथों का मुकाबला न कर सका। फिर खून बह जाने से सौदागर पर कमजोरी भी छा गई। वो पीछे हटने लगा। कप्तान हमले पर हमले कर रहा था। सौदागर उसका हर वार बचाने की पूरी कोशिश कर रहा था। आखिर वो थक गया और गिर पड़ा। कप्तान उसके गिरने का ही इंतजार कर रहा था। सौदागर के गिरते ही कप्तान ने पूरी की पूरी तलवार सौदागर के सीने में घोंप दी। सौदागर के होठों से एक आखिरी चीख बुलंद हुई और वो थोड़ी ही देर तड़पने के बाद ठंडा हो गया। कप्तान उसे कैबिन में ही छोड़कर ऊपर अरशे पर आ गया। यहाँ भी मैदान साफ था। कप्तान के साथियों ने सौदागर के तमाम साथियों को खत्म करके लाशें समंदर में फेंक दी। कप्तान ने कहका लगाया, शाबाश मेरे दोस्तों, हमने जहाज पर कब्जा कर लिया है, हमने फतह हासिल कर ली है। जहाज के जालिम मालिक की लाश उसके कैबिन में पड़ी है, उसे भी उठाकर समंदर में फेंक दो। जहाज पर सुबह होने से पहले पहले कप्तान का कब्जा हो चुका था। सौदागर की लाश को कैबिन से घसीटकर अरशे पर लाया गया और फिर मलाहों ने उठाकर समंदर में फेंक दिया। कप्तान ने ऊंची आवाज में ऐलान किया कि आज से जहाज के तमाम लोग आज़ाद हैं और अगर खजाना मिल गया तो उसे सारे मलाहों में बराबर तकसीम कर दिया जाएगा। इस ऐलान पर मल्लाहों ने खुशी से कप्तान जिंदाबाद के नारे लगाए, लेकिन हकीकत में कप्तान के दिल में खोट था। उसने अपने खास साथी से मिलकर ये खिचड़ी पका रखी थी कि खजाना हासिल करते ही किसी न किसी तरह सारे मल्लाहों को जजीरे पर ही छोड़कर वो जहाज लेकर अकेले फरार हो जाएंगे। ये एक बड़ी खतरनाक साजिश थी। अगर मल्लाहों को इसकी खबर हो जाती तो वो कप्तान की तिक्का बोटी कर डालते, लेकिन वो बेखबर थे। सूरज निकला तो जहाज खुले समंदर में चला जा रहा था। दोस्तों, ये कहानी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए कहानी आपको कैसी लगी और हमारे चैनल हैदर वाइस को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।